बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मज़हब रफ़ाज़ व ख़वारिज बेज़ारम, मन के सुन्नी दोस्त दारे चार यारम। हुए तुम दोस्त जिसके दुश्मन उसका आसमां क्यों हो। अल्लाह तबारक व तआला सबको नादान दोस्तों से बचाए। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने अपने किसी बेटे से, शहज़ादे से, साहबज़ादे से कहा था, बेटा ज़िंदगी में किसी नादान अहमक को दोस्त ना बनाना, वो तुम्हारा फ़ायदा करना चाहेगा लेकिन उल्टा नुकसान करेगा। ऐसे ही नादान दोस्तों की बात है जो अहले बैत का ज़िक्र करके और मोहब्बत का इज़हार करके वो दुनिया व आखिरत अपनी बनाना चाहते हैं, लेकिन हकीकत में वो दुनिया आखिरत बर्बाद कर रहे हैं। तौहीन वो माअज़ल्लाह सहाबा इकराम की करना चाहते हैं, लेकिन फ़िल हकीकत वो अहले बैत की तौहीन करते हैं। तो इस वजह से हमने कहा कि नादान दोस्तों से अल्लाह ताला बचाए। इसी तरह के एक नादान दोस्त की बात आपके सामने करता हूँ, जिनको अल्लामा शहनशाह नकवी कहा जाता है। अब उनकी आप बात सुनेंगे तो आपकी हंसी नहीं रुकेगी और बड़े बड़े दानिशवर आशश कर उठेंगे कि ऐसा नुक्ता किसी बंदे के ज़हन के अंदर नहीं आ सकता। आपको हैरत होगी। आप जनाब साहब ये कह रहे हैं कि रसूलुल्लाह ने ये फरमाया है कि मासल अलीयन का मासल काबा, अली की मिसाल काबे की तरह है। अब कहता है कि मिसाल तब बनेगी जब हर सिफत वसफ़ काबे की तरह माना जाएगा, जबकि ये जहालत है। नकवी साहब मिसाल देते हुए ज़रूरी नहीं होता ना, मिसाल का ये मकसद होता है कि हर वसफ़ उसी तरह हो या उस तरह होना चाहिए। ये कौन सा कायदा कुलिया है। बंदा किसी को कहता है फ़लाँ शेर की तरह है, फ़लाँ बुज़दिल है, फ़लाँ खर दमाग है या फ़लाँ गधा है, लूमड़ है, तो क्या मतलब है कि भाई फ़लाँ बहादुर है इसलिए शेर कहा गया, फ़लाँ बेवकूफ़ है इसलिए उसको गधा कहा गया, फ़लाँ डरपोक इसलिए उसे लूमड़ कहा गया। तो एक वसफ़ के अंदर ये नहीं किसी को शेर कहने का ये मतलब है कि आप जनाब उसके वो चार पाँव हो जाएंगे, आप जनाब उसी तरह वो चीर फाड़ करके खाएगा, उसी तरह जनाब उसकी दुम निकल आएगी, ये मतलब है। तो कहते हैं जी जब नबी पाक ने कहा कि अली की मिसाल काबे की तरह है, तो अब काबे का एक वसफ़ ये है कि उसकी तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ी जाती है। अब जो रुख नहीं करेगा अपनी नमाज़ों को भी ज़ाया करेगा, अपने ईमान को भी ज़ाया करेगा। फिर आखिर में बड़ा जो टल्ला मारा, बड़ी शुरलाई छोड़ी, वो ये है कि अहले सुन्नत से कहते हैं जी अब तुम ये नहीं कहोगे, यानी तुम कहते हो कि हज़रत अली ने अबू बकर उमर उस्मान के पीछे नमाज़ें पढ़ी, तो अब शहनशाह नकवी ने वो दलील दे दी है पहाड़ से ज़्यादा जनाब बड़ी और लोहे से ज़्यादा मजबूत कि जिसका तोड़ कोई नहीं कर सकता। कहते हैं अब तुम ये नहीं कहोगे कि किस किस ने नमाज पढ़ाई और अली ने पीछे पढ़ी। इस कौल में बड़े पैगाम है। जब कहा ना कि अली की मिसाल काबे जैसी है, तो जो सिफात काबे में है वो सब अली में हो, तब बनेगी मिसाल। काबे की एक सिफत यह है कि काबे की तरफ रुख करके नमाज पढ़ी जाती है। काबे की तरह मौला कायनात को अल्लाह ने करार दिया है, अल्लाह के नबी ने करार दिया है। एक और सिफत सुना दूं, काबे की तरफ पुश करके कोई नमाज पढ़ेगा तो काबे का कोई नुकसान है? जो पुश करेगा उसकी नमाज जाएगी ना। अब ये नहीं कहोगे कि किसने नमाज पढ़ाई और अली ने पीछे पढ़ी। लो जी एंड हो गया जनाब, लोहे तलीक लग गई, इसका तो रद्द को नहीं कर सकता। मैं नकवी साहब से ये पूछता हूँ, आप कह रहे थे कि मौला अली काबी की मिसल है और काबी की एक ये सिफत है कि उसकी तरफ रुख किया जाता है, जो रुख नहीं करेगा उसकी नमाज नाकिस है, और जिन्होंने नहीं किया उनकी नमाजें जाती रहीं। तो मैं पूछता हूँ कि मौला अली कब से काबे की मिसल बने, ये बताएं। जब पैदा हुए तब से, या जब इस्लाम कबूल किया तब से, मक्के के अंदर, मदीने के अंदर, ये बताएं। और फिर ये भी बताएं कि उसके बाद मुसलमान किस तरह मुँह करके नमाज़ें पढ़ते थे, रसूला किस तरह मुँह करके नमाज़ें पढ़ते थे, सहाबा किराम किस तरह मुँह करके नमाज़ें पढ़ते, ये बताएं। और आप साबित करें कि रसूलुल्लाह सहाबा किराम मौला अली को सामने खड़ा करके नमाज़ पढ़ते थे। और अगर ना साबित कर सके तो फिर ये बताएं कि उनकी नमाज़ें हो गई या ना हो गई, ये भी बताएं। और जब मौला अली कूफे चले गए तो मुसलमान किधर मुँह करके नमाज़ें पढ़ते थे। जब विसाल फरमा गए, एक तो कब्र के अंदर ही तयन नहीं है कि आपकी कब्र किधर है, इख्तलाफ है, उलमा कहते हैं इसकी हकीकत किसी को इल्म नहीं है। चलो किसी जगह हतमी बंदा कह भी ले कि नजफ़ के अंदर है, तो अब आप बताएं कि आपकी जो मस्जिदों के रुख हैं, जो महराब हैं, जो समत है, वो किस तरफ है, नजफ़ की तरफ है या काबे की तरफ है। और नकवी साहब ख़ुद जब नमाज़ पढ़ते हैं तो वो किधर मुँह करते हैं, ये बताएं। और इनकी नमाज कैसे हो जाती है। तो इस वजह से हम कहते हैं कि बंदा सोच ले बात करने से पहले कि मेरा नाम कितना है और मेरी बात कितनी कमज़ोर है। दावे आसमान को छू रहे हैं,
اور جو دلیل ہے وہ تار عنکبوت سے زیادہ کمزور ہے، اور نیچے سے جو واہ واہ کرنے والی قوم ہے جس کو واہ واہ پہ لگا دیا گیا ہے کہ سوچنا کچھ نہیں بس واہ واہ کہنی ہے، اللہ تعالیٰ اس قوم کے حال پہ رحم کرے۔ اور بھائی ہم پوچھتے ہیں نقوی صاحب سے، نقوی صاحب آپ ابو بکر عمر عثمان کی نمازیں باطل کرنے لگے تھے، کیا وہ کسی نے کہا کہ ذات دی کوڑ کرلی جب پھے چھتیرا نو، کوئی اگر چاند کی طرح منہ کر کے تھوکتا ہے تو اپنا منہ گندا کرتا ہے، چاند کو کیا پرواہ ہے؟ ابو بکر عمر عثمان مہاجرین اولین میں سے ہے، والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار، جن کو اللہ تعالیٰ نے اولئک هم الصادقون کا سرٹیفکیٹ عطا کیا ہے، اولئک هم المؤمنون حقا کا انعام عطا فرمایا ہے، اور جن کی امامت کے بارے میں مولا علی شیر خدا نے ارشاد فرمایا انما الشورى للمہاجرین والانصار فان اجتمعوا علی رجل فسموا اماما ذلک للہ رضا، کہ اس امت میں امام مہاجرین اولین کے مشورے سے ہو سکتا ہے، جس کو وہ امام بنا لیں اسی میں اللہ کی رضا ہے، یہ مولا علی کا فرمان ہے۔ تو ابو بکر عمر عثمان کو مہاجرین انصار نے بما مولا علی امام بنایا، اور تلخیص الشافی کے اندر مولا علی شیر خدا یہ فرماتے ہیں ابو بکر عمر کے بارے میں، فرمایا امام الہدا و شیخ الاسلام و راجل قریش والمقتدى بہما بعد رسول اللہ فمن اتبع آثار ما ہدی الی صراط مستقیم، وہ رسول اللہ کے بعد امت کے پیشوا ہیں، وہ امام الہدا ہیں، وہ شیخ الاسلام ہیں، ان کے آثار کی اتباع کرنے والا سیدھا رستہ پا جائے گا، یہ مولا علی فرما رہے ہیں۔ آپ کی کیا حیثیت ہے، آپ کی کیا اوقات، آپ ان کی نمازوں کو باطل کریں؟ اگر ان کی نمازیں باطل ہیں، امام کی نماز باطل ہے، تو مقتدی کی کیسے صحیح ہے؟ مولا علی مقتدی رہے ہیں، اس کا آپ انکار نہیں کر سکتے۔ آپ کے توسی صاحب نے تلخیص الشافی کے اندر، یہ پہلی جلد ہے اور جو ثانی ہے صفحہ نمبر 158 ہے، کہتے ہیں تم کہتے ہو کہ حضرت علی نے نمازیں پیچھے پڑھی، کہتے ہیں نماز دو طرح کی ہے، جو اقتدا ہے ایک حقیقی اقتدا ہے، ایک ظاہری اقتدا ہے۔ کہتے ہیں کہ تم اگر کہو کہ مولا علی نے حقیقی اقتدا کی اندر سے تو یہ محتاج دلیل ہے، اگر کہو کہ اوپر سے تو کہتے ہیں اس کا ہم انکار نہیں کرتے۔ فذالک مسلم لانہ الظاہر، یہ مسلمات میں سے ہے اور بالکل ظاہر ہے۔ آپ کے تو سب کہتے ہیں کہ اس کا انکار ممکن نہیں، لیکن اب جان کس طرح چھڑائی کہ تم کہتے ہو کہ انہوں نے اقتدا کی، آپ ثابت کرو کہ اندر سے مولا علی نے اقتدا کی، تو ہم کہتے ہیں تم ثابت کرو اوپر سے اقتدا کی، تمہارے پاس کون سی دلیل ہے کہ اوپر سے کی؟ ہمارے پاس دلیل ہے، اس لیے کہ ہم شیر خدا مانتے ہیں، تقیہ باز نہیں مانتے۔ ہم کنتم خیر امۃ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر کا اعلیٰ مصداق مانتے ہیں۔ ہم بزدل نہیں مانتے، ڈرپوک نہیں مانتے، ہم اندر سے کچھ باہر سے کچھ۔ عام بندہ اگر ایسی حرکت کرے تو ہم اسے منافق کہتے ہیں۔ تو علی پاک کے بارے میں جو محبت کا دعویٰ کر کے، دوستی کا دعویٰ کر کے یہ کہے کہ وہ اوپر ان کا اور تھا اندر ان کا اور تھا، اس سے بڑی دشمنی کوئی نہیں، اس سے بڑی گالی کوئی نہیں۔ اور ہمارے پاس دلیل جس طرح میں نے پیش کر دی وہ دلائل ہیں قرآن سے بھی اور مولا علی کے فرمان سے بھی کہ یہ امام ہے ابو بکر عمر عثمان۔ تو جب مولا علی ڈنکے کی چوٹ پہ کہہ رہے ہیں کہ یہ امام ہے تو اس کا مطلب ہے مولا علی اندر سے اقتدا کرتے ہیں۔ یا تم ثابت کرو دوسری بات، یا تو یہ ثابت کرو کہ وہ اندر سے نہیں پڑھتے تھے، دلیل لاؤ اس کی قطعی تواتر کے ساتھ دلیل لاؤ، نہیں تو پھر یہ دلیل لاؤ تواتر کے ساتھ کہ مولا علی گھر جا کے اپنی نماز دہراتے تھے، لٹاتے تھے، کہیں اور جماعت کرواتے تھے، یہ ثابت کرو۔ لیکن دونوں باتیں تمہارے بس میں نہیں ہیں تو خدا کا خوف کرو، نہ اپنا ایمان تباہ کرو، نہ اپنی قوم کو بدھو بناؤ، خدا کے لیے رحم کرو، دنیا حاصل کرنے کے لیے، ٹھیکے جو ہیں وہ پورے کرنے کے لیے۔ اتنی کچی باتیں افسوس کا مقام ہے۔ تو اس وجہ سے ابو بکر عمر عثمان یہ وہ شان والے لوگ ہیں، عظیم الشان لوگ ہیں کہ جو ان سے ٹکرائے گا وہ نہ اسلام کا ہے، نہ قرآن کا ہے، نہ اہل بیت کا ہے، وہ حقیقت میں اسلام کا بھی دشمن ہے، قرآن کا بھی منکر دشمن ہے، اور مولا علی کا بھی گستاخ ہے۔ اب جو ظالم یہ کہے کہ ابو بکر عمر کی نمازیں نہیں ہیں، وہ ظالم مولا علی کی نماز باطل کر رہے ہیں، یا پھر یہ کہے کہ مولا علی جناب ما فوق الاسباب تھے، انہیں نمازوں کی حاجت نہیں تھی، وہ شریعت سے بلند تھے، وہ شریعت کے پابند نہیں تھے، ان کی نماز کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، یا یہ کہے اگر وہ شریعت کے پابند تھے تو بتاؤ ان کی نمازوں کا کیا بنا، ان کی شان کیا ہے؟ کیا اس طرح ہو سکتا ہے کہ اندر سے کچھ ہوں اوپر سے کچھ ہوں، اوپر سے اقتدا کریں اندر سے نہ کریں؟ یا ثابت کرو تواتر کے ساتھ۔ تمہارے توسی نے کہہ دیا فذالک مسلم لانہ الظاہر، کہ یہ مسلمات میں سے ہے اور بالکل ظاہر ہے، وہ مان لیا اس نے۔ تو لہٰذا اب یہ دو ہی رستے ہیں، یا کہو کہ الگ پڑھتے تھے،
یا یہ ثابت کرو کہ اندر اندر سے نہیں پڑھتے تھے، تواتر کے ساتھ دلیل لے کے آؤ، نہیں تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرو۔ اور مولا علی کی تم نے گستاخی کی ہے، ابو بکر عمر عثمان کی بعد میں بات ہے، پہلے تم نے مولا علی کی گستاخی کی ہے، حضرت علی کی نمازوں کو باطل کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو ایسے نادان دوستوں سے بچائے، محفوظ رکھے، ہمارے ایمانوں کی حفاظت فرمائے، حضور کی آل صحاب کا سچا غلام اور محب بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔